अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। तो आज हम अहले बैत पाइतन पाक सलामुल्लाह अलैह के वसीले से अपनी हर हाजत, अपनी हर मुश्किल, अपना हर दुख दर्द मुसीबत, हर परेशानी का खुद ब खुद हल मांगेंगे उनके वसीले से और इंशाअल्लाह ताला खुद ब खुद ही आपकी हाजात पूरी होंगी, मुश्किलात हल होंगी, दुख दर्द तकलीफ़ें दूर होंगी, दुश्मनी ख़त्म होगी, दुश्मन तबाह बर्बाद होंगे, लोग आपसे मोहब्बत करेंगे। और क्या चाहिए? ज़िंदगी में सुकून हो, सुख हो, कोई टेंशन ना हो, परेशानी ना हो। तो इस सिलसिले में ये वसीले बड़े ही कारआमद साबित होते हैं। यकीन जाने आज मैं दिल से वीडियो बना रहा हूँ और खुशी हो रही है। शायद आपको मेरी आवाज़ से भी इसका बखूबी अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये दिल से वीडियो आज बन रही है। आज वैसे मेरा दिल नहीं था वीडियो बनाने का, तो कल भी नहीं बनाई, तो आज पता नहीं बैठे बैठे मैंने कहा भाई चलो आज एक वीडियो बनाते हैं। ये खुद ब खुद ही मेरे ज़हन में आए और याद आए, तो मैंने आज ये आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसी तरह एक मेमोरी सेव हो चुकी है, यानी कि आप ये मुख्तलिफ़ लोगों तक पहुँचेगी, आप तक पहुँचेंगी, आप इसको याद करेंगे, आगे बताएंगे, लिख के देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला बहुत से लोगों का फ़ायदा होगा, उनकी ज़िंदगी संवर जाएगी, अपनी भी संवर जाएगी। आखिर इतनी पाक हस्तियों का वसीले से जब हम मांगेंगे तो अल्लाह पाक क्यों नहीं हमारी हाजात पूरी फरमाएगा, हमारी दुख दर्द मुसीबतें क्यों नहीं ख़त्म होंगी। तो शुरू करते हैं। आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये तो मैं हर बार कहता हूँ, आज भी कह रहा हूँ, चलो आज छोड़ें, आज नहीं कहते, आज आखिर में भी नहीं कहेंगे, एक आदत बन चुकी है। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अहले बैत यानी कि पाइतन पाक सलामुल्लाह अलैह जो हैं, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली, ये इसी तरह तरतीब थी। इसमें हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह पहले आती हैं, लेकिन जो भी है उलमा जो भी बताते हैं उस सिलसिले में, लेकिन हम पढ़ेंगे इसी तरह जिस तरह मौजूद है। फिर हज़रत सैयदना फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह, उसके बाद सैयदना अली पाक, उसके बाद हसन मुज्तबा, उसके बाद शहीदान करबला हज़रत हुसैन सलामुल्लाह अलैह के हम वसीले से मांगेंगे। तो अब मैं इसको बारी बारी आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूँगा ताकि आपको समझ आ चुके। मेरी लिखाई भी ऐसी है और ऊपर से मैंने ज़बर ज़ेर भी नहीं लगाई इतनी ख़ास। कोई मुश्किल नहीं है, आपको ये रोज़मर्रा के ही अल्फाज हैं, कोई इनमें मुश्किल नहीं है। तो एक मरतबा पढ़ देता हूँ, आपको भी आसानी रहेगी कि अगर कोई गलती मैंने कर दी है लिखने में तो वो भी आपको पता चल जाएगी। तो इसको पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आप भी दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि हज़रत सय्यदना मुहम्मद निल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अंतल महमूद। यहाँ पे हम रिहा करेंगे। उसके बाद दूसरा, अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि हज़रत सय्यदना फ़ातिमतुज़ ज़हरा अलैहिस्सलामु व अंत फ़ातिरुस समावाति वल अर्ज़। यहाँ पे हम रिहा करेंगे। उसके बाद तीसरा, अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि हज़रत सय्यदना अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहहुल करीम व अंता अलीयुल आला। यहाँ पे हम रिहा करेंगे। आगे चौथा, अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि हज़रत सय्यदना हसनिल मुज्तबा अलैहिस्सलाम व अंतल मोहसिन। आखिरी हज़रत हुसैन सलामुल्लाह अलैह का, अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि हज़रत सय्यदना हुसैन शहीदिल करबलाए अलैहिस्सलाम व अंता कदीमुल अहसान। ये हमने वसीले हैं हमारे पास 5। तो आप इसका तरीक़ाकार समझें, इसको पढ़ना कैसे है। पढ़ना भी बहुत ही आसान है।
جتنی دل میں جستجو ہو، جتنا آپ دل میں درد محسوس کر سکتے ہوں، اتنا آپ اپنی کیفیت بنائیں گے نا۔ یہ ساری عملیات، یہ وظیفے، یہ چلے، یہ آگے پیچھے، میں نے بڑا غور و فکر کیا ہے، یہ ساری کیفیت کی مار ہے۔ جب بھی آپ کیفیت طاری ہوگی نا، آپ کسی چیز میں گھس جائیں گے، اس کے تصور میں گھس جائیں گے، اس کو اپنی بنا لیں گے، وہ میں اب اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں، یعنی کہ اپنی کیفیت لانی ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ کو کوئی دکھ پہنچا ہے، مثال کے طور پہ سب سے بڑا دکھ تو ایسے پہنچتا ہے کہ جو چیز آپ کو سب سے زیادہ پسند ہوتی ہے، مثال کے طور پہ محبوب، تو جب آپ کا محبوب آپ سے ناراض ہو جائے مثال کے طور پہ، تو اس وقت آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ یا کوئی آپ کو دغا دے دے، کوئی آپ کو دھوکہ دے دے، کوئی آپ کو پریشان کرے، تو جب آپ لاچار ہو جاتے ہیں، مجبور ہو جاتے ہیں، کوئی راہ نظر نہیں آتی، اس وقت آپ کی جو کیفیت ہوتی ہے نا، وہ کیفیت آپ نے لے آنی ہے۔ جب ایسی کیفیت آپ خود پہ طاری کریں گے نا، تو آپ کی بہت سی مشکلات حل ہو جائیں گے جب یہ وسیلہ آپ پڑھیں گے۔ تو اس وسیلے کے یہ ہمارے پاس 5 وسیلے ہیں، 5 دن پاک سے منسوب ہے، تو جب ہم یہ پڑھیں گے تو آپ ہر مشکل، مصیبت، حاجت جو بھی آپ کے من میں ہے نا، وہ آپ کو ملے گا۔ تو اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ صبح آپ فجر کی نماز ادا کریں، اس کے بعد آپ اس کو طاق اعداد میں، یعنی کہ 3، 7، 11، 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ رات سوتے وقت یا آپ عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھیں، یا اگر آپ چاہیں تو رات سوتے وقت بستر میں بھی آپ اس کو 3، 7، 11، 21، 41 کئی مرتبہ آپ لاتعداد بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اول و آخر درود شریف لازمی پڑھیں، کہ درود شریف ہی برکت پیدا کرتا ہے، اور آپ کا عمل، آپ کا یہ وسیلہ درود شریف ہی لے کے عرش تک جائے گا۔ تو یہی ہے کہ شروع میں اور آخر میں درود شریف لازمی پڑھا کریں۔ اس کا ایک اور طریقہ بھی ہے کہ آپ اس کی تسبیح کیا کریں۔ تسبیح اس طرح کہ جب آپ دنیا کے تمام کاموں سے فارغ ہو جائیں، گھر میں باتیں ختم ہو جائیں، یعنی کہ اب آپ بس سونا ہے، آپ ہیں اور بستر ہے، اس وقت آپ نے وضو کر لینا ہے۔ یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے اس وقت وضو کرنا۔ جب آپ وضو کر لیں گے، اس کے بعد آپ بستر پہ آ کے سو جائیں، سنت کے مطابق سوئیں، اور اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھیں، پہلے جتنا پڑھ سکتے ہیں، لا تعداد، یعنی کہ گننا نہیں ہے، آپ ان سے گنتی نہ کریں، کیونکہ وہ اللہ پاک بھی ہمارے ساتھ کبھی گنتی والا معاملہ نہیں کرتا، تو آپ نے بھی گنتی نہیں کرنی۔ اس کے بعد جب آپ کا دل کرے، یعنی کہ جب آپ کو محسوس ہو کہ ہاں آپ درود شریف اتنا کافی ہے، گننا پھر بھی نہیں ہے، اندازہ بھی نہیں رکھنا، ایسے بلا تعداد کہتے بھی اسی کو ہے۔ اس کے بعد پھر یہ وسیلے پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ اگر آپ کو نیند نہیں آتی تو آخر میں جب آپ کا من چاہے، اول تو نہیں چاہے گا، آپ پڑھتے پڑھتے ہی سو جائیں گے، لیکن پھر بھی اگر آپ سونا چاہیں یا آپ کو نیند نہیں آ رہی، آپ ایسے ہی کسی اور شغل میں لگنا چاہیں، تو اس کے بعد پھر تھوڑی دیر درود شریف پڑھیں اور اس کو ختم کر دیں، اور پھر آنکھیں باندھی رکھنی ہے، تو کیفیت طاری کر کے یہ پڑھنا ہے اس وقت، یعنی کہ بلا تعداد جو ہم پڑھیں گے نا، اس میں کیفیت طاری رکھیں گے، جتنی کیفیت آپ اس میں رکھیں گے نا، اتنا ہی فائدہ ہے۔ تو اب اتنا کافی ہے، آگے چل کے انشاءاللہ تعالی بہت کوشش کرتا ہوں میں کہ بڑے اعمال جو ہیں، جو جعفر اثار کے مطابق ہیں، ان کو حل کر کے میں آپ کی خدمت پیش کروں۔ پہلے جو ہم نے پورا مہینہ وقفہ کیا تھا، اس میں میں نے کافی اعمال بنائے تھے، اس میں کافی گتھیاں سلجھائی تھیں، بہت بڑے بڑے جو معتبر طریقہ کار ہیں ان کو حل کیا تھا، تاکہ میں آپ کو آسانی کے ساتھ پیش کر سکوں۔ تو وہ ایسے ہی پڑے ہیں۔ ایک تو یہ میرا سٹینڈ نہیں بن رہا موبائل کا، تو دعا فرمائے اللہ پاک آسانیاں فرمائے میرے میں حالات پر بھی، اور ملک پاکستان کے حالات پر بھی اللہ پاک رحم فرمائے۔ حالات بڑے خراب ہو رہے ہیں، تو مسلمان بھائیوں کو خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا بھی فائدہ ہوگا، آپ کے بھائی بہنوں کا بھی فائدہ ہوگا، ملک پاکستان اور مسلمانوں کا بھی فائدہ ہوگا۔ تو گزارش پھر یہ کروں گا آپ سے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں، تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔ بہت شکریہ۔